गुफ्तगू के एक सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। शहर की मौजूदा सूरत हाल पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मज़ीद मेहमानों ने हमारे साथ ज्वाइन किया है। मैं तारफ़ कराऊँगा मिर्ज़ा आलम बेग साहब का, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सियासी और समाजी तज़िये पे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे हमारे साथ। इसके अलावा हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत किए सैयद नुमान रिजवी साहब ने, तज़ियाकार हैं, इनसे शहर की मौजूदा सूरत हाल पर मज़ीद बातचीत करेंगे। नाज़रीन, कराची की सियासी जमातों और दीगर जो इस वक्त PDM के हिचकोले खाता वजूद है, इसको अगर हम देखें तो इस वक्त आवाम की जो अदम एतमाद की सूरत हाल है बहुत ज़्यादा कशीदा हो चुकी है। शहर के हालात किस तरफ जा रहे हैं, इस पे हमारे साथ बात करने के लिए हमने मेहमानों को दावत दी है। मिर्ज़ा आलम बेग साहब से बात करेंगे। जी सर। जी बहुत शुक्रिया कि आपने मदऊ किया। जिस तरह आपने फरमाया कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो सूरत हाल देखें, इस वक्त वैसे भी आपको पता है कि मुल्क जो है माशी, समाजी, अखलाकी बहरान का शिकार है। आवाम मौजूदा सूरत हाल में महंगाई के बहरान के हाथों से लेकर सियासी जो इस टाइम ख़ास तौर पे PDM के हवाले से इक़दामात हो रहे हैं और मौजूदा हुकूमत की तरफ से जो मायूसी सामने आ रही है, जो उनकी उम्मीद, उसमें बिलखुसूस जो इस वक्त निशाना बन रही है वो आवाम बन रही है, जिसने हर दौर में ये कोशिश की है कि किसी न किसी हवाले से मुल्क के अंदर वह हुकूमतें वजूद में आएँ जो इस मुल्क को ना सिर्फ माशी बहरान से बाहर निकालें, ना सिर्फ मुल्की सतह पर, बैनुल अक़वामी सतह पर भी इसको आगे लेकर जाएँ। तो इस वक्त जिस तरह PDM के हवाले से आप बात कर रहे हैं कि हचकोले खा रहे हैं, ये हकीकत है कि देखें, आपको पता है इसमें तकरीबन वो सियासी जमातें मौजूद हैं कि जिनका जो मुस्तकबिल उनके माजी से अगर जोड़ा जाए तो बहुत कम जमातें ऐसी हैं जो इस मुल्क की सियासी क़यादत के हवाले से ज़िम्मेदारियाँ निभा चुकी हैं। इस वक्त आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में क्या ये वही सियासी जमातें इस वक्त शहर में अवाम का रुख करेंगी जिन्होंने पहले अवाम की तरक्की और अवाम की बुनियादी सहूलतों के वादे किए थे? देखिए, आने वाले जिस आप बल्दियाती इलेक्शन की बात कर रहे हैं वो तो मुझे उसका इनेकाद अभी दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा है। अगर आप समझते हैं फिर भी ये इनेकाद हो गया और बर वक्त हो गया तो मैं समझता हूँ ये कौम जो है ना, माजी की सियासी जमातों से ख़ास तौर पर, जिस तरह आपको पता है जो स्टेक होल्डर्स कहलाते हैं, जिनमें ख़ास तौर पर MQM का नाम लेंगे क्योंकि 30 साल दौर में बड़े मौक़े मिले। इसके बाद जमात इस्लामी का एक वाहिद दौर था जिसने अपने दौर में कुछ लोगों को शऊर भी दिया, आगाही भी दी और बल्दियाती निज़ाम को ऊपर की सतह से लेकर नीचे की सतह तक आए। तो मैं समझता हूँ इस वक्त PTI का जो वजूद है वो अगर हम देखते हैं तो उसको इस वक्त बहुत सियासी खला मिला हुआ है और यह मौका मिला हुआ है कि अगर भी इस वक्त भी वो इस कौम के लोगों को डिलीवर करने में नाकाम नहीं हुए और कामयाब हो गए तो यकीनन कराची में मैं समझता हूँ PTI का मुस्तकबिल बहुत। आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में क्या मरकज़ी हुकूमत दोबारा कराची की मौजूदा जमातों के साथ इल्हाक करेगी या फिर अपने उम्मीदवारों को मजबूत करेगी शहर की सूरत हाल को बदलने के लिए? देखिए, इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत के जो हालात दिख रहे हैं आपको वो तो वफाकी सतह पर नाकाम हो चुकी है। सूबाई सतह पर अलावा पंजाब के कहीं उसका वजूद नज़र नहीं आ रहा कि अमलन कोई काम कर रहे हों। हर जगह एक सियासी पैकेज अनाउंस करने के बाद उनके लीडर्स जो हैं वो अगले स्टेशन पर पड़ाव डाल देते हैं और वादे पे वादे होते हैं। तो ऐसे में मैं समझता हूँ इस टाइम PTI के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर मुकामी सतह पर किसी पार्टी को, अगर हम सिंध की बात करते हैं, कराची की बात करते हैं, देखें आपको पता है कि यहाँ पे वोट दो चीज़ों पर डलते हैं, एक सियासी बुनियाद पर, एक नज़रियाती बुनियाद पर। अगर हम देखते हैं नज़रियाती बुनियाद पे तो यहाँ जो स्टेक होल्डर्स हैं इस वक्त कराची के हवाले से जो माजी में भी रहे हैं वो आज भी उनका वोट बैंक मौजूद है, लेकिन अमलन उनके इक़दाम ऐसे नहीं दिख रहे। मैं समझता हूँ शायद उनको बहुत उम्मीदें पूरी ना हो। लोकल इंतजामिया दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही है। शहर की इस वक्त जो कशीदा सूरत हाल है इसके ऊपर हम बात करेंगे सैयद नुमान रिजवी साहब से। सैयद नुमान रिजवी साहब, मुल्क के दीगर शहरों में होने वाली इस वक्त हालिया दहशतगर्दी का जो असर इस वक्त कराची पे हुआ है और कराची गुज़श्ता 3 दिन से मुजाहरों की जद में है, इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो मच में हुआ और ये तकरीबन अगर आप देखें इसको तो कराची तो हर कहीं कोई वाक़या हो कराची उसकी कीमत अदा करता है। दिसंबर अभी गुजरा है, 2 बेनज़ीर भुट्टो का वाक़या हम भूले नहीं, यरगमाल बना रहा। आज कम से कम चलो डिसिप्लिन अंदाज में एक एहतजाज करा जा रहा है तो ये तो फिर भी बर्दाश्त है, काबिल बर्दाश्त है। लेकिन माजी में कराची ने वो वाक़यात बर्दाश्त कर लिए जिसका उसका उसमें कोई कसूर नहीं। लेकिन सर, शहर की कारोबारी सरगर्मियाँ और बराह रास्त आवाम तो इससे बुरी तरह मुतासिर हो रही है। देखिए, बात यह है कि कोई भी हादसा जब रोनुमा होता है तो उसके असरात तो देर तक रहते हैं। अच्छा, बात यह है कि देखें बेसिकली 22 सालों में तकरीबन 2000 बच्चे हज़ारा कम्युनिटी के शहीद हुए हैं और कई लोग मतलब बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए हैं, लेकिन कभी भी इसका सदेबाप किसी भी गवर्नमेंट ने
کیا نہیں. تو سر یہ ملک کے اسٹیک ہولڈرز کی ذمہ داری ہے, ملک میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ذمہ داری ہے, اس کا خمیازہ عوام کیوں بھگت رہی ہے؟ آج تو پریشان کراچی کا شہری ہے, آج تو پریشان کراچی کا وہ کاروباری آدمی ہے جس نے اپنے بچوں کی روزی چلانی ہے, جس نے اپنے معاملات کو حل کرنا ہے. اس سے دیکھیں صداقت, بات یہ ہے کہ یہ واقعہ ہوگا, اس واقعے کے اثرات 3 دن 4 دن آئیں گے, لیکن جو ہم 14 سال سے 13 سال سے کراچی والے قید با مشقت گزار رہے ہیں پی ایس پارٹی کی صورت میں, اس کا ازالہ کب ہوگا؟ بات یہ ہے کہ آپ کسی بھی حال میں, ہم کراچی یا دیہی جو شہری علاقہ ہے وہ اپنے آپ کو آج تک مطلب منوا ہی نہیں سکا اپنے وجود کو, اپنی قربانیوں کو. آپ کو پتہ ہے کراچی شہر اور دیہی شہری سے انہوں نے 3 دفعہ لازوال قربانیاں دی ہیں, لیکن آج تک ان کا مداوع نہیں ہوا. 3 دفعہ جو لازوال قربانیاں دی ہیں, ذرا سا مجھے اگر آپ ٹائم دیں تو میں بتاؤں. دیکھیے 3 دفعہ لازوال قربانی دی انہوں نے. 1947 میں جب یہ ہجرت کر کے آئے تو اپنے آباء و اجداد, اپنے گھر, اپنی ملکیت, مطلب اپنے پیاروں کو چھوڑ کے اور 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ بھی دیا. پھر واقعہ ہوا 1971 ڈھاکہ, ہم بیگ صاحب کے بھی اس میں شامل کرنا چاہیں گے. میں اگر یہ بات پوری کر لوں آپ کو, میں آپ کو یہ بات پوری کر لوں پھر آپ بول دیے گا. جی. یہ فال آف ڈھاکہ ہوا 1971 کا. 7 لاکھ قربانیاں دی, جن کو عرف عام میں آپ بہاری بھی کہتے ہیں. ایک سیکنڈ میں آپ کو بتا دوں پھر آپ کی بات سمجھ میں آ جائے گی. 7 لاکھ قربانیاں دی. آج بھی کئی لاکھ وہاں پاکستان کا جھنڈا لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر 22 اگست کو قربانی دی اس قوم نے اپنے انتہائی پسندیدہ شخصیت سے لا تعلقی کا اظہار صرف اس بات پہ کر لیا کہ اس نے پاکستان پہ سوالیہ نشان. قربانی پھر عوام نے دی, مطلب یہ قربانی دے رہی ہے شہر, لیکن اس کا ازالہ نہیں ہو رہا. مرزا عالم بیگ صاحب, کیا کراچی کے شہری اپنا مستقبل خود بنا سکتے ہیں آنے والے وقت میں؟ دیکھیں آنے والے جو حالات دکھ رہے ہیں, جس طرح لوگوں نے پے در پہ سیاسی جماعتوں پر اعتماد کرتے ان کو مواقع دیے, اور کراچی کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ یہ سمجھ لیں کہ اس ملک کا معاشی ہب بھی ہے, اور جو پچھلے رواں سال میں $425 بلین کا ریونیو یہاں سے ٹیکس دیا گیا, جو پاکستان کا ٹوٹل ریونیو کا 50% ابو جاتا ہے. اور سندھ کی آبادی کے حوالے سے تناسب دیکھتے ہیں اگر تو یہ ٹیکسز 90% زیادہ ریونیو دے رہا ہے. اس کے باوجود یہاں کے لوگ حق کے بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. تو میں سمجھتا ہوں آنے والا وقت وہ دور نہیں. دیکھیں ابھی آپ نے پچھلے دنوں دیکھا ہوگا کہ جی کراچی کے اندر کچھ نوجوانوں نے بیڑا اٹھانے کے بعد اس کو اقدامات کیے, کہیں روڈوں کی صفائی شروع کر دی ہے, تو کہیں سیویج لائنیں ٹھیک کر رہے ہیں, تو کہیں روڈوں کی استرکاری کر رہے ہیں. اس شہر کی سول اور لوکل انتظامیہ کب تک مرکزی حکومت کے ہاتھوں یہ کمال رہے گی؟ یہ ناقص پالیسی کا حصہ ہے, آپ کو پتہ ہے. دیکھیں اس وقت میں نے آپ کو جو ریونیو بتایا جنریٹ ہونے کا, اس کا مقصد ہی تھا کہ اگر ہم چاہیں ہم کسی بھیک نہیں مانگیں گے. اگر ہم چاہیں اگر ہمارے دیے ہوئے ٹیکسز کا 50% بھی ہم کو دے دیا جائے اور ان لوگوں کے ہاتھ میں دیا جائے شہر کے واقعی وارث ہیں, تو میں نہیں سمجھتا یہ شہر کسی بھی حوالے سے. دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ گلدستہ ہے کراچی, میں گلدستہ نہیں کہتا, میں کہتا ہوں یہ باغ جو کئی گلدستے جنم دے سکتا ہے, جس کی آبیاری اگر صحیح طریقے سے کی جائے تو یہاں ایسے ہزاروں لاکھوں پھول گریں گے جو پورے ملک کو بین الاقوامی سطح پر لے جا کے روشناس بھی کرائیں گے اور اس کی نیک-نامی بھی کریں گے. ملک کی سب سے بڑی آبادی, ملک کا سب سے بڑا ریونیو جنریٹ کرنے والا کراچی آج بنیادی سہولتوں سے محروم ہے. کیا اس کی ذمہ دار مرکزی حکومت ہے یا صوبائی حکومت؟ دونوں ہیں. دیکھیں یہ وفاق اور صوبے کی لڑائی کوئی نئی تو نہیں ہے, اور اس وقت جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی جب وفاق میں بھی تھی, صوبے میں بھی تھی, تب بھی یہی حال تھا. ایم کیو ایم کے حوالے سے جو ماضی ہم اٹھا کے دیکھتے ہیں, انہوں نے ہمیشہ جو فیصلے کیے, میرے خیال میں ان میں سب سے بڑا جو مسئلہ تھا وہ تھا عدم اعتماد کا. اس کی موجودہ صورتحال اگر آپ اس طرح دیکھ لیں گے, اس وقت پی ٹی آئی کی اگر حکومت جو کھڑی ہے وفاق کے اندر, وہ ان کی 6 سیٹوں کی مرہون منت ہے. اس وقت اگر وہ چاہیں تو کچھ بھی منوا سکتے ہیں. عام الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں بلیک میل بھی کر سکتے ہیں نا, لیکن وہ بلیک میلنگ اس لیے نہیں کاؤنٹ کروں گا کہ آپ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا رہے ہو نا, آپ ان لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہے ہو جن نے آپ کو اپنے کندھوں بٹھا کے ایوانوں میں پہنچایا. آپ نے اس لیے نہیں بٹھایا تھا کہ آپ جا کے اپنی ذاتی مفادات کی بات کریں, امارات کی بات کریں اور سیاسی وابستگی کی بات کریں. آپ یہ تو وہی جماعت ہے جو سالہ سال اس شہر میں حکومت کرتی رہی, اور آج بھی مرکزی حکومت کو بنانے میں اس جماعت کا بہترین کردار رہا ہے. ان کے وجود کے بغیر ممکن ہے کہ مرکزی گورنمنٹ کو بننے میں تھوڑا سا مشکلات پیش آتی, لیکن کیا اس شہر کے لیے انہوں نے مرکزی حکومت سے کچھ مطالبات اپنے منوائے ہیں؟ کیا یہ کامیاب ہو سکے ہیں اس حد تک کہ کراچی کی عوام کا اعتماد دوبارہ جیت سکیں؟ نہیں, ایسا ابھی تک تو ممکن نہیں ہوا. دیکھیں آپ کو پتہ ہوگا جب یہ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم کا معاہدہ ہوا 13 نکات پہ تھا, اس میں سب سے بنیادی مسئلہ تھا مردم شماری کا, جو در حقیقت اس شہر کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہاں وسائل کی کمی نہیں ہے, جیسے مسائل ہیں یہ مسائل بنائے گئے ہیں.
اگر وسائل کی تقسیم کی ایمانداری سے دیکھا جائے شہر اب ایسے کئی شہر وجود میں لا سکتا ہے, کئی شہروں کو لوگوں کو پال سکتا ہے. اس لیے جب آپ مرکز وفاق کا 50% زیادہ ٹیکس دے سکتے ہیں, ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, تو کیا وجہ اپنے شہر کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. میں نے آپ کو پہلے ہی بھی کہا نا کہ اس ملک میں سب سے بڑا المیہ یہ رہا, خاص طور پہ کراچی کے حوالے سے, کہ جنہوں نے اپنا وارث یا نمائندہ بنا کر ایوانوں میں بھیجا, وہ جا کر ایسا لگتا ہے سو جاتے ہیں یا اپنے مفادات کا سودا کر لیتے ہیں, جس طرح موجودہ صورتحال کے اندر ہے. ابھی دیکھیں آپ کو پتہ ہے پی ڈی ایم بالمقابلہ اگر پی ٹی آئی کو دیکھیں تو دونوں کے پاس بیساکھیاں موجود ہیں, لیکن چونکہ ان کے پاس کھونے کو کچھ نہیں ہے پی ڈی ایم کے پاس, ان کے پاس کھونے کو بہت کچھ ہے, تو آپ سودا ان سے ہی کریں گے نا. پی ڈی ایم کی بیساکھی اگر میں سمجھتا ہوں آج مولانا فضل الرحمان صاحب ان کو رکھنے کی سب سے بڑی وجہ, دیکھیں وہ وفاق میں تو نہیں بیٹھے ہوئے, ان کی نمائندگی بھی نہیں ہے, پارلیمنٹ میں نہیں ہے, لیکن ان کے جو فالوورز ہیں وہ اتنے مضبوط جانے جاتے ہیں کہ ان کی آواز پہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ شہر دہشت گردی سے اس کی جان بخشی ہوتی ہے تو ڈاکہ زنی کی نظر ہو جاتا ہے, ڈاکہ زنی سے جان بخشی ہوتی ہے تو اس شہر میں عدم صفائی کے معاملات پیدا ہو جاتے ہیں, بارشوں سے یہ شہر ڈوبنے لگ جاتا ہے. آخر بنیاد کہاں سے ٹھیک ہو سکتی ہے؟ بنیاد جناب سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہاں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کے لیے ہم بات بار بار کر رہے ہیں, مردم شماری سے. جب تک آپ کے پاس وسائل کی تقسیم کے لیے سب سے پہلے اعداد و شمار نہیں ہوں گے, اس وقت تک آپ وسائل کی بات ہی نہیں کر سکتے. شہر سے قبضہ مافیا سے شہر کی جان چھوٹ گئی ہے یا ابھی بھی موجود ہے؟ دیکھیں آپ قبضہ مافیا مجھے نہیں لگتا کہ آپ لوگ کس کو کہتے ہیں. دیکھیں مافیا شہر میں ایک ہی ہوتی ہے جو سب کو چلا رہی ہوتی ہے. یہ چھوٹے چھوٹے لوگوں کو جب چاہتے ہیں یہ اٹھا لیتے ہیں اور جب چاہتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں. اب آپ کے سامنے مافیا, اب آپ مجھے بتائیے اس وقت سرکاری ملازم جو نیب زدہ تھے جن کو دوبارہ تعینات کیا گیا وہ پیسے دے کے چلے گئے, مطلب واپس اپنی سیٹوں پہ آ گئے, تو مافیا کس کو کہو گے آپ مجھے بتاؤ. وہ جو انہوں نے عوام سے اکٹھا کیا پیسہ, اس کرپشن میں سے آدھا حصہ انہوں نے نیب کو لوگوں کو دیا اور واپس اپنی سیٹوں پہ آ گئے. تو آپ مافیا, میری سمجھ آج تک یہ بات نہیں آئی کہ دیکھیں بیسیکلی کراچی کے 3 بہت بڑے ایشو ہیں. اگر ان ایشو پہ آپ بات کر لو کراچی کے معاملات درست ہو جاتے ہیں. دیکھیں کراچی میں چیک اینڈ بیلنس, نا انصافی موجود ہے, مطلب چیک اینڈ بیلنس ہے, نا انصافی ہے. یہ کراچی کے بیسک مسائل ہے. جب تک آپ اس شہر کے ساتھ نا انصافی کرتے رہیں گے تو یہ ہوتا رہے گا. 1970 میں جب کراچی کو سندھ کا حصہ بنایا گیا تو کوئی ریفرنڈم نہیں ہوا, کسی اسمبلی سے کوئی ریزولوشن پاس نہیں ہوئی. تو میری آج یہ بات سمجھ نہیں آتی, آج جب یہ شہر کراچی ایک بہت بڑی آبادی میں تبدیل ہو گیا اور اس کے مسائل اور وسائل بے تحاشا بڑھ گئے, اور اپنی خون پسینے کی کمائی سے 65% حصہ وفاق کو اور 95% حصہ ان سندھ کے حکمرانوں کو دے رہا ہے, تو آخر ایسی کون سی وجہ ہے, کون ان کو روک رہا ہے کہ ایک الگ سیپریٹ یونٹ, انتظامی یونٹ, یہ کوئی خدا نخواستہ غداری کے زمرے میں تو نہیں آتا. اب آپ جیسے انہوں نے مجھ سے بات کی کہ جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم نے کچھ نہیں کیا یا کسی نے جماعت اسلامی نے, دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت کرنے میں اور حکومت کا حصہ بننے میں بڑا فرق ہے. ایک ہوتا ہے آل اینڈ آل جو کی حکومت ہوتی ہے. آج اگر آپ صحیح مردم شماری کرا لیں تو 55% آبادی دیہی شہری سندھ کی ہے, جس سے ہمیں صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہمارا اضافہ ہے, قومی اسمبلی کی سیٹوں میں ہمارا اضافہ ہے. آپ کا کراچی سے وزیر اعلیٰ آ سکتا ہے, لیکن کیونکہ آپ کو اس لیے نہیں کرانا کیونکہ انٹیریئر سندھ آپ سے حکمرانی کرتا ہے, نہ ان کا واسطہ نہ ان کے رہنے والے کراچی میں. آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ ان کو اس درد سے کیا پتا. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد دوبارہ سے مزید گفتگو کرتے ہیں. ویلکم بیک. ناظرین, اپنی اپنی بقا کی سیاست کا سلسلہ جاری ہے. شہر بیار و مددگار, شہری بے روزگار اور مہنگائی کی برمار. ستم ظریفی تو یہ ہے کہ کراچی کے 20% عوام اپنی موجودہ روزگار سے محروم کر دیے گئے. ڈیمولیشن اور تجاوزات کو ہٹانے کی اس نام نہاد پالیسی نے ہماری عوام کو بے روزگار تو کر دیا, لیکن ان کے مسائل کو حل نہ کر سکی. آج شہر کا تقریباً تمام تر انتظام سیاسی قوتوں سے ہٹ کے سماجی اداروں کے پاس جا چکا ہے. آج شہر میں کھانے کے کنٹینر لگنا شروع ہو چکے ہیں, دسترخوانوں کی تعداد میں اضافہ ہو چکا ہے. کیا کراچی میں بھی اس وقت دیوار مہربانی کا انتظار ہے؟ کیا کراچی کی سول انتظامیہ کسی میدان عمل میں نہیں آئے گی؟ اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ ہم اپنے مہمانوں سے بات چیت کرتے ہیں. سر مرزا عالم بیگ صاحب, کیا سماجی تنظیمیں ہی کراچی کا انتظام چلا سکتی ہیں؟ دیکھیں, جب ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ہو جائے اور اس کے عملی اقدامات کہیں نہ دکھیں, نہ ان کی ریٹ قائم ہوتی دکھے, اور جب خاص طور پہ کوئی خصوصی طور پہ کوئی ڈیزاسٹر آ جائے یا کوئی ایسی آفات آ جائے
जिसमें लोगों को रियासत से तवक्कुआत हों और वो उस तवक्कुआत पे पूरा ना उतरे, और उसके मद्दे मुकाबिल वो NGOs ऑर्गेनाइजेशन या समाजी तंजीमें अमली इक़दाम करती हुई ना सिर्फ नज़र आएँ बल्कि अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करती हुई नज़र आएँ। शहर कराची इस हवाले से सबसे खुशकिस्मत शहर है कि ये हमेशा लोगों को देता रहा है, लेकिन पिछले कई साल से हम देख रहे हैं, बिलखुसूस 2-3 साल से 5 साल से, कि अल्लाह तबारक ताला की तरफ से जब कोई आफत आई है या कोई चाहे वो सैलाबी सूरत हो, बारिश हो या दीगर आफात हों, तो उसमें यहाँ पर भी यही हालात रहे, और ये इस बात की निशानदेही करती है कि जनाब रियासत जो है वो उसका वजूद ख़त्म होता जा रहा है। रियासत का वजूद ख़त्म होता जा रहा है। नुमान रिजवी साहब, क्या सिविल इंतज़ामिया मुकम्मल गायब हो चुकी है? क्या पाकिस्तान में इस इतने बड़े शहर में सिविल सोसाइटी ही अपने मसाइल को हल करेगी? जी हाँ, बिल्कुल आपने अच्छी बात की। बात यह है कि ज़कात से और भीख से कभी भी कौमें तरक्की नहीं करती। कौमें तरक्की इंसाफ से करती हैं। इंसाफ कर दो, तरक्की और इनकलाब आ जाएगा। आप जब ज़कात पे पालना शुरू करोगे लोगों को, तो फिर वो आदी हो जाएंगे, और ये हो रहा है। दस्तरखान लगाने से, जैसे अभी बेग साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की कि हमारी यहाँ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस ही जो है मुख्तलिफ डिज़ास्टर्स में खड़ी हो जाती हैं, लेकिन बहरहाल हमें उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि अगर गवर्नमेंट अपने मामलात सही तरीके से अंजाम नहीं दे रही, तो अल्लाह ताला ने इस मुल्क पे करम नवाजी करी हुई है कि हमारी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, NGOs हैं, वो काम कर रही हैं। अच्छा, सिलसिला बात यह है कि आप कह रहे हैं कि नाकामी सिविल हुकूमत की नाकामी है, बेसिकली हुकूमत फेलियर है। आप किसी भी तरीके से आप देखें, अभी मैंने देखा रिसेंटली तौर पे, मुझे खुशी हुई कि वो चौरंगी का इफ्तिताह हो गया जिस चौरंगी पे इस शहर के अवाम को 13 साल से घुमाया जा रहा था। अब कम से कम वो चौरंगी तो देख लेंगे हम कि वो कौन सी चौरंगी थी जिस पे घुमाया जा रहा था। ये एक बहुत उनके शुक्रगुजार हैं ये अवाम कि उन्होंने उस चौरंगी का इफ्तिताह कर दिया। आज का नौजवान अपने रोज़गार की तलाश में इस वक्त समाजी इदारों से मोटरसाइकिल मांगने पर मजबूर है। आज डिग्रियां, तालीमी इंसात पस पर्दा रख के हम अपने रोज़गार और खुराक की तलाश में क्या इन कंटेनर्स की तरफ ही रुख करेंगे? क्या कराची का ये इंतज़ाम बेहतर तरीके से अगर सिविल सोसाइटी और समाजी तंजीमें चला सकती हैं तो गवर्नमेंट के रेट कहाँ हैं? क्या कराची का इंतज़ाम यही समाजी तंजीमें संभाल सकती हैं? तो आज हमें क्या इस नाम नहाद सियासत की ज़रूरत है कराची में? कराची के बल्दियाती इंतख़ाबात जिस रुख की तरफ जा रहे हैं, मुसलसल तअत्तुल का शिकार होते हुए कराची के तामीराती मनसूबे धुआं उड़ाती कराची में सड़कों पर मशीनरी आवाम को मज़ीद बेरोज़गार करती जा रही है। नाम नहाद तजावीज़ात की पॉलिसी इस वक्त मुल्क को मज़ीद तरक्की की राह की तरफ ले जाने के बजाय मज़ीद पुरानी राहों पर गामज़द कर रही है नाज़रीन, और इसी सिलसिले को मज़ीद प्रोग्राम में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम में इस वक्त तक इतना ही इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।